ذکر آل محمد علیہم السلام کے سلسلے میں حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اللهم يا من خص محمدا وآله بالكرامة وحباهم بالرسالة. اے اللہ، اے وہ جس نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل کو عزت و بزرگی کے ساتھ مخصوص کیا اور جنہیں منصب رسالت عطا کیا. وخصصهم بالوسيلة وجعلهم ورثة الأنبياء. اور وسیلہ بنا کر امتیاز خاص بخشا جنہیں انبیاء کا وارث قرار دیا. وختم به الأوصياء والأئمة وعلمهم علم ما كان وعلم ما بقي. اور جن کے ذریعے اوصیاء اور آئمہ کا سلسلہ ختم کیا، جنہیں گزشتہ و آئندہ کا علم سکھایا. وجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم فصل على محمد وآل الطاهرين. اور لوگوں کے دلوں کو جن کی طرف مائل کیا، بار الہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی پاک و پاکیزہ آل پر رحمت نازل فرما. وافعل بنا ما انت اهل في الدين والدنيا والاخره انك على كل شيء قدير. اور ہمارے ساتھ دین، دنیا اور آخرت میں وہ برتاؤ کر جس کا تو سزاوار ہے، یقیناً تو ہر چیز پر قادر و توانا ہے.